नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्लाह सुब्हानहु व तआला के बाबरकत नाम से आज हम अरबी ग्रामर की क्लास का आगाज़ कर रहे हैं, जो कि इंशाअल्लाह सिर्फ 5 मिनट या इससे थोड़ा इसके करीब करीब हुआ करेगी। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हम सब के लिए कुरान हकीम पढ़ना, समझना, उस पर अमल करना, कुरान और सुन्नत की दावत को आगे पहुंचाना हम सब के लिए आसान बना दे, आमीन। दुरूद शरीफ से मैं पढ़ता हूँ, आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हम मदीना बुक, जो कि दुनिया में मशहूर है मदीना बुक के नाम से और दुरूस लुग़तुल अरबिया के नाम से जानी जाती है, हम वो किताब इंशाल्लाह पढ़ेंगे। उसके लिए हम इजाफ़ी नोट्स, हम आसान अरबी ग्रामर और कुछ और किताबों से इंशाल्लाह लेंगे उसको समझने के लिए। तो शुरू में हम हरूफ तहजी, हरूफुल हिजा और हरकत, इसके बारे में जानते हैं। आज जब हम ये क्लास शुरू कर रहे हैं तो आज यकुम फरवरी 2024 है। यकुम फरवरी 2024 से अल्हम्दुलिल्लाह हम ये क्लास का आगाज़ कर रहे हैं, जो कि हम जस्ट 5 मिनट डेली की बुनियाद पर ये इंशाल्लाह क्लास हम पढ़ेंगे। तो हरूफ तहजी की तादाद 28 है या 29 है। इसमें 28 या 29 का फ़र्क क्यों है, ये हम इंशाल्लाह आगे देखते हैं। अलिफ और हमज़ा की वजह से ये फ़र्क होता है। कुछ लोग कहते हैं अलिफ एक अलहदा से हर्फ है और कुछ कहते हैं कि नहीं, अलिफ और हमज़ा एक ही हैं। तो जो कहते हैं अलिफ एक अलहदा हर्फ है, उनकी वजह से फिर हमज़ा अलहदा हर्फ है तो 29 हो जाती हैं। जो कहते हैं अलिफ और हमज़ा एक ही है तो 28 हो जाती हैं। हरकत और एराब, हरकत आपके सामने स्क्रीन पे शो कर रही हैं। ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़बर जिसे तनवीन हम कह सकते हैं, दो ज़ेर, दो पेश। मैं आसान इस्तिलाहात में पढ़ूंगा ताकि बात वाज़ेह हो। सुकून, और हम आमतौर पर सुकून इस तरह भी लिखते हैं, इस तरह से भी हम लिखा करेंगे। कभी ये पेश ना पढ़ा जाए जल्दी में, कभी कभी ऐसा लिखा जाता है कि पेश बन जाता है। तो ये खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। तो ये इंशाल्लाह बाकी मज़ीद भी इस्तिलाहात हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो ज़ेर, ज़बर, जिसे अरबी में फ़तह कहते हैं, ज़बर को अरबी में फ़तह कहते हैं। ज़ेर जिसे अरबी में कसरा कहते हैं। पेश जिसे अरबी में ज़म्मा कहते हैं। तो इंशाल्लाह बाकी चीज़ें हम इंशाल्लाह फिर आगे साथ साथ ये चीज़ें पढ़ते रहेंगे। तो आगे हरूफ तहजी यानी अलिफ, बा, ता, सा, ये जो हरूफुल हिजा या हरूफ तहजी, तो इनके मिलने से अलिफ, मैं मिसाल तौर पर लिख देता हूँ, बा, ता, ता, पे नहीं है अरबी में तो सा, जीम, हा, खा, ये हरूफ तहजी हरूफुल हिजा, इनकी तादाद 28 या 29 है। और इन पर जब कोई ज़बर, ज़ेर, हरकत लगती हैं और ये आपस में हरूफ मिलते हैं तो फरमा रहे हैं लुत्फ़ुर रहमान खान साहब फरमाते हैं, और फिर ये भाई ने स्लाइड बनाई हैं, तो वो फरमाते हैं हरूफ तहजी प्लस हरकत और एराब ये मिलकर इज इक्वल टू लफ्ज़ बन जाता है। ये मिलकर लफ्ज़ बन जाते हैं। लफ्ज़, अब हम इसके बारे में देखते हैं कि लफ्ज़ क्या है। लफ्ज़ बामाना भी होता है, यानी मीनिंगफुल होता है, उसका कोई मतलब होता है, वाज़ेह मफ़हूम होता है। और कुछ लफ्ज़ बेमाना भी होते हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता। तो बामाना लफ्ज़, जो बामाना लफ्ज़ हैं, हरूफ और हरकत के मिलने से अल्फाज वजूद में आते हैं जो बेमाना भी हो सकते हैं और बामाना भी। तो बामाना लफ्ज़, हर बामाना लफ्ज़ कलिमा कहलाता है। हर बामाना लफ्ज़ कलिमा कहलाता है। ये बात अहम है, हर बामाना लफ्ज़ कलिमा कहलाता है। कुरान का हर लफ्ज़ कलिमा है। हम कुरान हकीम को समझने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो कुरान हकीम का हर लफ्ज़ कलिमा है। कुरान का हर लफ्ज़ कलिमा की फिर 3 अक़साम है। कुछ बेमाना होते हैं जो कि मुहम्मल, जिन्हें कहते हैं मुहम्मल बात, मुहम्मल कलाम। तो कुरान हकीम में कोई भी लफ्ज़ बेमाना नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सब मीनिंगफुल हैं, सबका मतलब है। तो हमने सिर्फ
کلمہ کے بارے میں انشاءاللہ زیادہ ہماری بحث رہے گی، ہم اسی کو پڑھیں گے. کلمہ پارٹ آف اسپیچ، پارٹس آف اسپیچ بھی جسے ہم کہتے ہیں. کلمہ جسے ہم پارٹس آف اسپیچ بھی کہتے ہیں. کلمہ کی پھر آگے فردر کچھ ڈیٹیل ہے، کچھ اقسام ہیں، جیسا کہ اسم جسے ہم ناؤن بھی کہتے ہیں. آج پہلا دن ہے تو اس لیے تھوڑی سی میں ڈیٹیل زیادہ یہاں پر لکھ رہا ہوں، بیان کر رہا ہوں. اسم اس کلمے کو کہتے ہیں جس سے کسی چیز، جگہ یا آدمی کا نام یا اس کی صفت ظاہر ہو. مثلا راجل مرد کو کہتے ہیں، حامد حامد خاص نام، اور طیب اچھا، تو یہ اسم ہے. پھر ہے ایسا کلمہ بھی اسم ہوتا ہے جس کے معنی میں کوئی کام کرنے کا مفہوم ہو لیکن اس میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ نہ پایا جائے. کام کرنے کا مفہوم تو ہو لیکن زمانہ نہ ہو، اس میں زمانہ نہ پائے. مثلا جانا، کھانا، پڑھنا، سونا، تو یہ بھی اسم کہلاتے ہیں. پھر ہے جی فعل جسے ہم ورب کہتے ہیں انگلش میں. اسم کو ناؤن کہتے ہیں، فعل کو ورب کہتے ہیں. فعل وہ کلمہ ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو اور اس میں تینوں زمانوں، ماضی، حال اور مستقبل میں سے کوئی زمانہ بھی پایا جائے. مثلا اس نے مارا، وہ گیا، وہ پیتا ہے یا وہ پیے گا. پھر ہے حرف جسے پارٹیکل کہتے ہیں. تو حرف وہ کلمہ ہے جو اپنے معنی واضح کرنے کے لیے کسی دوسرے کلمے کا محتاج ہو، یعنی کسی اسم یا فعل سے ملے بغیر اس کے معنی واضح نہ ہو. مثلا ایک حرف ہے سے، طرف یا کی، تو اب ان کے اپنے علیحدہ سے معنی واضح نہیں ہو رہے، جب یہ کسی سے ملے گا تو معنی واضح ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ یہ اب بعد میں ہم پڑھیں گے. اسم ناؤن جو ہے اس کی حالت کے اعتبار سے حالت رفع ہوتی ہے، نصب ہوتی ہے یا جر ہوتی ہے. اور یہ کیس، یہ حالت، یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے اسم کا. جنس، جینڈر کے اعتبار سے یہ رفع نصب جر کیا ہوتا ہے، یہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے. جنس جینڈر کے اعتبار سے مذکر ہوتا ہے یا مؤنث ہوتا ہے، جنس کے اعتبار سے اسم. تو عدد، نمبر ہر زبان میں واحد جمع ہوتے ہیں. ایک کے لیے واحد اور دو کے لیے دو سے جمع شروع ہوتے ہیں. عربی میں واحد ایک کے لیے واحد، دو ہو ڈیول کے لیے ڈیول، دو کے لیے تثنیہ یا مثنیٰ، اور جمع تین سے شروع ہوتی ہے. عربی میں جمع تین سے شروع ہوتی ہے، تین سے آگے پھر جمع ہوتی ہے. وسعت، قسم یا کائنڈ، وسعت کے اعتبار سے یا کائنڈ کے اعتبار سے اسم یا نکرہ ہوتا ہے. نکرہ عام نام کو بولتے ہیں. اور معرفہ ہوتا ہے یا نکرہ ہوتا ہے. نکرہ عام نام ہوتا ہے، معرفہ خاص نام ہوتا ہے. کامن ناؤن، پراپر ناؤن جنہیں ہم کہتے ہیں. حالت کو سمجھنے کے لیے چند مثالیں. حامد نے محمود کو مارا، لڑکا قرآن پڑھتا ہے، اور استاد نے ایک کتاب لکھی. تو یہ چند مثالیں ہیں یہ حالت کو سمجھنے کے لیے. تو حامد نے لڑکے کی کتاب پڑھی. اب یہ کچھ مثالیں تھی. حالت ہے اس میں اسم کی حالت. رفع حالت فاعلی حالت کہلاتی ہے، نومینیٹو کیس. رفع حالت فاعلی حالت بھی کہلاتی ہے، اردو میں ہم اسے فاعلی حالت کہتے ہیں. مرفوع بھی کہتے ہیں رفع کو، اور نومینیٹو کیس. نصب منصوب بھی کہلاتا ہے، اور مفعولی حالت اردو میں کہتے ہیں، اور آبجیکٹو کیس یا ایکوزیٹو کیس. اور جر اضافی حالت، پوزیسو کیس، حالت اضافی جر کو، یا مجرور بھی کہتے ہیں جر کو، اور یہ اردو میں اضافی حالت کہلاتی ہے، پوزیسو کیس یا جینیٹیو کیس. تو یہ انشاءاللہ ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گے تو پڑھیں گے. اردو میں رفع، نصب اور جر کی پہچان نے، کو، کا، کی وغیرہ یہ مثالیں ہیں. عربی زبان میں یہ پہچان اسم کے آخری حرف کی حرکت اعرابی حالت سے ہوتی ہے. تو یہ تھا جی تھوڑا سا ہمارا جو ہم نے آج اس کے بارے میں پہلی ابتدائی باتیں پڑھی. تو انشاءاللہ فردر ہم تھوڑا تھوڑا روزانہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم اسے پڑھتے رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے لیے آسانی فرما دے. جس کام کو اللہ پاک آسان کر دے تو وہ کام پھر مشکل نہیں رہتا. تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی کر دے. اب ہم دیکھتے ہیں بک میں جو ہمارا جو اصل ہم نے بک پڑھنی ہے، مدینہ بک کے نام سے مشہور ہے، یا دروس لغت العربیہ کے نام سے مشہور ہے. اب ہم وہ کتاب کو دیکھ لیتے ہیں. تو شروع میں کچھ آج ذرا مشکلات ہیں، پہلا دن ہے. انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں ہمارے لیے آسانی ہوتی جائے گی، تو ہمیں بات واضح بھی ہو جائے گی، بات سمجھ بھی آئے گی. تو الدرس الاول، الدرس الاول، لیسن نمبر 1. تو ہاذا اس کا مطلب ہے، ہاذا کا مطلب ہے یہ، ہاذا کا مطلب یہ.
تو حاضہ اس کا مطلب ہے یہ ایک اسم الاشارہ ہے. حاضہ ہم اب جو کتاب پڑھ رہے ہیں مدینہ بک اس میں حاضہ اس کا مطلب یہ اسم الاشارہ للقریب. حاضہ کا مطلب یہ اور یہ اسم الاشارہ ہوتا ہے اور یہ قریب کے لیے ہوتا ہے. تو یہ بک ہم نے پڑھنی ہے انشاءاللہ. حاضہ بیتن یہ ایک گھر ہے. حاضہ مسجدن یہ ایک مسجد ہے. حاضہ بابن یہ ایک دروازہ ہے. حاضہ کتابن یہ ایک کتاب ہے. حاضہ قلم یہ ایک قلم ہے. حاضہ مفتاح یہ ایک چابی ہے. حاضہ مکتب یہ ایک ٹیبل ہے. حاضہ سریر یہ ایک بیڈ ہے. حاضہ کرسی یہ ایک کرسی ہے, یہ ایک چیئر ہے. تو یہ کتاب ہم نے پڑھنی ہے. آج ہم یہیں تک رکتے ہیں, انشاءاللہ روزانہ تھوڑا تھوڑا پڑھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے لیے آسانی فرما دے. آمین. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.